میرے بھائیوں اور بزرگوں اور عزیز ساتھیوں، نوجوانوں اور عزیز بچوں، اللہ رب العزت کا بے حد کرم ہوا اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر اور اس کا احسان ہوا کہ ہم سبوں کو جمعے کی نماز ادا کرنے کے لیے اپنی ہی مسجد میں اکٹھا فرمایا۔ اللہ رب العزت نے فرمایا الرجال قوامون علی النساء، کہ تمام حضرات جتنے بھی مرد ہیں اس وقت زمین پر سب کے سب کے عورتوں پر حاکم ہیں۔ کیا حاکم ہے؟ حاکم بما فضل اللہ بعضهم علی بعض وبما انفقوا من اموالهم، یہ جتنے بھی حضرات اس دنیا کے اندر مرد بن کر آئے سارے کے سارے کیا ہے، وہ عورتوں پر حاکم ہے صرف دو وجہوں سے۔ الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم، کہ بعض مردوں کو بعض عورتوں پر کیا فوقیت دی ہے، فضیلت دی ہے، اہمیت دی ہے، ایک وجہ۔ اور دوسری وجہ یہ ہے وہ بما انفقوا من اموالهم، کہ جو اللہ رب العزت نے اسے مال دیا ہے اس مال کو اپنے اہل و عیال پر کیا وہ خرچ کرتے ہیں، دو وجہوں سے وہ حاکم بنے۔ اللہ رب العزت نے مرد حضرات کو تو حاکم بنا دیا، اور حاکم بنانے کے بعد اللہ رب العزت نے اسے حاکم بنانے کے بعد بہت ساری چیزیں دی اس مرد کو، اور مرد کو جب حاکم بنا دیا اللہ نے تو اسے کہا کہ تم اپنے بیوی سے اچھا سے سلوک کرو، کیونکہ گھر کے معاملات جو گھر کے اندر لڑائی جھگڑے فسادات بہت ہوا کرتے ہیں، یہ کوئی شاید ہے کسی کا گھروں پر جو لڑائی اور جھگڑے سے کیا بری ہو، لڑائی جھگڑے نہ ہوتے ہوں۔ آج فوراً جو اگر بیوی سے اگر لڑائی ہو جاتی ہے فوراً اپنے زبان سے طلاق کا مسئلہ لے آتے ہیں، اگر شادی شدہ ہے اگر اس کی بیوی، کیونکہ میں نے کہا ہے کہ ابھی کہ سب سے پہلے انسان جو جلد اور جو مقابلہ کرتا ہے اپنی بیوی سے کرتا ہے، کیونکہ رہنا سہنا کھانا پینا سارے کے سارے کیا اپنی بیوی سے کرتا ہو، تو اس لیے سارا جو مقابلہ اپنی بیوی سے کرتا ہے۔ اور جب لڑائی ہو جاتی ہے بیوی کے درمیان آپس میں موڑ پھیر ہو جاتا ہے تو پتہ نہیں کیا کیا الفاظ اپنے بیوی کو کہہ ڈالتے ہیں اور فوراً اپنے زبان پر کے طلاق کا لفظ لے آتے ہیں کہ اگر تم نہیں سدھر جاؤ گے تو تمہیں فوراً تین طلاق۔ میرے بھائی اور بزرگوں، اگر لڑائی اور جھگڑے ہو جاتے ہیں اپنے گھر میں اور کان کھول کر اس بات کو سن لیجیے، قرآن کریم کیا فرماتا ہے، اللہ رب العزت قرآن کریم میں کیا فرماتے ہیں، واللاتی تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اگر میاں اور بیوی میں لڑائی ہو جائے، کچھ بات ہو جائے اور کچھ اختلاف ہو جائے تو فعظوهن اگر تمہاری زبان میں سلاست بھی ہے اور تم جو اپنے بیوی کے دل کو جیتنا چاہتے ہو، لڑائی تو ہوتے رہتے ہیں، لڑائی ہونے کے بعد ہی تو اور زیادہ پیار اور محبت بڑھتی۔ اگر شوہر کہتے کہ تمہارا معاملہ تمہارے ساتھ، میرا معاملہ میرے ساتھ، پھر زندگی نہیں گزرتی تھی۔ تو اللہ نے کیا کہا کہ اگر تمہاری لڑائی بیوی کے ساتھ ہو جائے تو فعظوهن، تم ان کو سمجھاؤ اچھے طریقے سے، اور اگر بیوی نہ سمجھ ہو جائے، بیوی سمجھنے کا تب تیار ہی نہ ہو، اگر بیوی سمجھا رہے ہیں قرآن و حدیث کی روشنی میں سمجھا رہے کہ سمجھنے کی کیا قابل نہیں ہے، تو کیا فرمایا، وَحْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ، تو ان کی بستر کو الگ کر دو، ان کے بستر کو الگ کر دو۔ جس بستر پہ آپ لیٹ رہے ہیں، جس پلنگ پر، جس چارپائی پہ آپ سو رہے ہیں، اگر آپ کی بیوی آپ کو بات نہیں مان رہی ہے اور آپ کی بات کو ٹھوکرا دے رہی ہے تو کیا فرمایا، تو ان کے بستر کو الگ کر دو، الگ الگ روم میں سو دو، پھر پتہ چلے گا بیوی۔ اور اگر بستر کو الگ کرنے کے بعد بھی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، بیوی کو اب تک سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا معاملہ ہے، شوہر پہلے سمجھائے، سمجھانے کے بعد سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہی، پھر شوہر نے اختیار کیا قرآن کے اس آیت کے مطابق اس کے بستر کو الگ کیا اپنی بیوی کا، پھر بھی نہیں سمجھ رہی، بس ربو اللہ نے فرمایا ان کو مارو۔
لیکن مارنے کا جو حکم ہے کیا جیسا آج ہم خود دیکھتے ہیں قرآن میں تو صاف لفظوں میں کہا ہے وَسْرِبُوا اُنْغُنْ کو مارو، ایسا نہیں کہ ہم بیل اور بکریوں کی طرح ہم اس کو دھکا رہے بھگا رہے اور مار رہے دوڑا دوڑا کے، نہیں، مارنے کا ایک اصول ہے، آپ کو سیکھنا پڑے گا مارنے کے لیے کہ کس طریقے سے اپنے بیوی کو مارا جاتا ہے، ایسا نہیں کہ لاٹھی لیا اور پورا ڈلنا شروع کر دی، نہیں، قرآن نے جو صاف لفظوں میں فرمایا کہ وَسْرِبُوهُنْ جو ان کو مارو، پہلے تو ہم نے سمجھایا سمجھنے کے قابل نہیں بھی، ہم نے ان کے بستر کو الگ کیا، بستر الگ ہونے کے بعد بھی نہیں سمجھ میں آ رہا ان کو اس عورت کو، تو اسے کہا گیا کہ اسے مارو، مارنے کا حکم یہی ہے کہ اعتدال کے ساتھ اسے مارا جائے، ایسا نہیں کہ لاٹھی اور ڈنڈے کے سب سے اوپر بسات کر دی، جس طریقے سے جو ہے لوگ عام طور پہ مارا کرتے ہیں، مارنے کا حکم یہ ہے کہ آپ چھوٹے سے پتلے سے آپ چھڑی لیں، جس طریقے سے آپ بچے کو جب آپ مدرسے اور مکتب میں بھیجتے ہیں تو لاٹھی اور ڈنڈے نہیں لیتے، کیونکہ لاٹھی اور ڈنڈے لینے کا ہاتھ اور پیر اس سے ٹوٹ جائیں گے، چھڑی کا استعمال کرتے ہیں، آپ چھڑی کے ذریعے سے اپنے بیوی کو سمجھائیں، آپ اپنے سے ہمیں سے میرے بھائی اور بزرگوں آپ بتائیے خود کہ اگر آپ کے گھر میں کیا ہے بیوی کے ساتھ لڑائی اور جھگڑے ہو جائیں تو آپ کیا اس بات پر عمل کرتے ہیں؟ نہیں کرتے، آپ سمجھانے کی کوشش بھی نہیں کرتے اور نہ ہی ان کے بستر کو الگ کرتے ہیں اور نہ ہی ان کو کیا مارتے تو ہیں، لاسٹ والا جو اس پر عمل ہوتا ہے، لیکن یہ عمل جو رویہ ہے جو گاؤں میں اور دیہاتوں میں شہروں میں جو رویہ مارنے کا، یہ بے اور بکواس سے مارتے ہیں، اور مارنے کے حساب میں اس بیوی کے سامنے کلام کیجیے، گفتگو کیجیے کہ چند دن میں یہ ڈھل جائے گی، یہ ایک قاعدہ قانون دیا اللہ نے، کیسے جب لڑائی جھگڑے ہو جائے اپنی زبان پر طلاق کا لفظ نہ لائے، اللہ نے یہ صاف لفظوں میں ہمیں کہ ہدایت دیا ہے کہ تم اگر کوئی معاملہ ہو جائے لڑائی ہو جائے تو ان تمام باتوں پر عمل کرو گے تو انشاءاللہ تمہاری زندگی سنور جائے گی، اور اپنی زبان پر فوراً طلاق کا لفظ نہ لاؤ، طلاق میرے بھائی اور بزرگوں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جائز چیزوں میں جو ہے سب سے ناپسندیدہ چیز کیا ہے وہ طلاق ہے، آج ہمارے نوجوان تاڑی بھی کھاتے ہیں شراب بھی کھاتے ہیں پتہ ہی نہیں چلتا ان کو کس گھر میں گھس رہے ہیں، اور بیوی ہے بہن ہے شراب کے نشے میں طلاق ٹھوک کرتے ہیں، اور اگر طلاق نہیں بولتے بعض مرتبہ تو سو سو طلاق دے دیتے ہیں، طلاق کے سلسلے میں ہمیں سمجھنا پڑے گا، ہمیں چاہیے اپنے زندگی کے اندر میرے بھائی اور بزرگوں کے طلاق کی نوبت ہی نہ آئے،